زلزال کا، وہ ہے ایک تو آخرت کا تصور یاد دلایا صورت نے، تم کو اٹھنا ہے، گروہ در گروہ تم اللہ کے پاس حاضر ہوں گے اور تم جنت اور جہنم میں گروہ در گروہ جاؤں گے. یہ بات کو یاد رکھو جو اس کا اصل کنکلوژن ہے صورت کا. جس نے ذرہ برابر بھی نیکی کی ہوں گی دیکھ لیں گا، جس نے ذرہ برابر بھی شر کیا ہوں گا دیکھ لیں گا. تو ہمیں چاہیے ہم ہر معاملے میں احتیاط کریں اور یاد رکھیں جن چیزوں کو کبھی کبھار ہم چھوٹا سمجھ کے کرتے ہیں نا، یہ جنت جانے اور جہنم جانے کی وجہ بن جاتی ہے. آئیے 2 مثالیں دیتا ہوں. صحیح بخاری کی روایت ہے، ایک شخص راستے سے جا رہا تھا، اسے پیاس لگی تھی، اس نے ایک کنواں دیکھا، کنویں میں پانی بڑا نیچے تھا، وہ اتنا پیاسا تھا کہ اس کا منہ کھل گیا تھا پیاس کی وجہ سے. ہوتا ہے نا آدمی جب پیاسا ہو جاتا تو زبان باہر نکالتا ہے، ہانپتا ہے تاکہ کچھ ٹھنڈک ملے. اس نے پانی نیچے تھا، وہ اندر اترا کنویں میں، پانی پیا، چونکہ اس کو ڈول نہیں تھا، پانی کھینچنے کا کوئی طریقہ نہیں تھا. جب وہ اوپر آیا دیکھا ایک کتا ہے، زبان باہر نکلی ہے، ہانپ رہا ہے، اور اس نے سوچا اس شخص نے یہ ویسے ہی پیاسا جیسے میں پیاسا تھا، پانی کیسے لانا، ڈول بھی نہیں، سمجھ رہا. اور کتا کوئی اتنا سمجھدار جانور نہیں کہ اٹھا کے اندر لے جا سکے، لے گئے تو لائیں گے کیسا، لاجیکل نہیں. وہ اندر اترا کنویں میں، اترنے کے بعد اس نے اپنے جوتے کو اتارا، جوتے میں پانی لیا، جوتے کو منہ میں پکڑا، اوپر لا کر کتے کو پانی پلایا. کتا نجس عین ہے، اس کا بیچنا، اس کی جلد مطلب اس کی چمڑی، وہ سب حرام ہے، اس کی تجارت کچھ نہیں کر سکتے. لیکن اس کے بعد بھی وہ اللہ کی مخلوق ہے نا، پیاسا تھا، پانی پلایا، اللہ نے اس کی عمل کی وجہ اس کی مغفرت کر دی، گناہ معاف کر دی. دوسری روایت میں آتا ہے کہ ایک فاحشہ عورت تھی. لیکن ایک بات یاد رکھیں، ان تمام روایتوں میں یہ لوگ توحید پڑھتے ہیں، توحید کے بعد تمام ان سے گناہ ہو رہا ہے. فاحشہ عورت تھی، توحید پرست تھی، لیکن چونکہ توحید کے بغیر مغفرت ہوتی ہی نہیں کسی کی. یہ بات بالکل آپ لکھ لیے، مطلب یہ کبھی بھی ایسا کچھ آتا نہیں مغفرت ہوگی تو توحید پرست ہی تھا، گناہ گار تھا. لیکن فاحشہ، منہ کالا کرتی تھی لوگوں کے ساتھ. اس نے ایک بار ایک کتے کو پانی پلایا. کیسے پانی پلایا؟ کہ کتا پیاسا تھا اور اس نے اپنی اوڑھنی نکالی، جوتے کو باندھا، کنویں میں ڈال کے پانی نکال کے پلایا. اللہ کو ادا پسند آ گئی، اس کی مغفرت کرتی، لیکن وہ توحید پرست تھی. دوسری روایت بخاری کی، ایک خاتون تھی، ایک عورت تھی جس نے ایک بلی کو پکڑ کے اپنے گھر بند کر دیا، نہ خود کھلایا نہ اسے چھوڑا کہ وہ جا کر اللہ نے جو اس کے لیے رکھا ہے رزق کھائے. بلی مر گئی، اللہ نے اس کو جہنم رسید کر دیا. تو یہ دونوں اعمال چھوٹے دکھ رہے نا ہمارے زندگی کی روٹین کے اعتبار سے. وہ کتا پیاسا تو ہم پانی پلائیں گے اس کو، بس چلے تو پتھر اٹھا کے ماریں گے ہم اس کو. پانی پلانا تو سیکنڈ سوچ بھی نہیں ہماری. دیکھیے وہ نجس عین ہے لیکن اللہ کی مخلوق ہے، نجس عین ہے، اللہ کی مخلوق ہے، ٹھیک ہے. اور اگر کوئی چھوٹا جانور ہو، ہمارے بچے اس کے ساتھ کھلواڑ کر رہے ہو یا بند ہو، ہماری کوئی فکر ہی نہیں ہے. آپ دیکھیے محلوں کے اندر بچے کتوں کے بچوں کو، چھوٹے جو ہوتے ہیں، بلی کے بچوں کے اس بے دردی سے مارتے ہیں، چوزوں کو لا کے کیسا ان کی گردنیں توڑتے ہیں. اور آپ بھی خوشی سے لا کے 2-2.5 روپے 5 روپے کا چوزا دے دیتے ہیں مارنے. تو اس کو ماریں گے تو میں زندہ رہوں گا، اس لیے کہ سکون نہیں لینے دیں گے میرے کو، آپ چھوڑ دیتے ہیں. لیکن معمولی چیز نہیں ہے. بلی کو پکڑ کے اپنے گھر بند کر دیا، بلی خود کچھ نہیں کھا سکی، اس نے خود کچھ نہیں کھلایا، جہنم میں چلے گئی. تو ایک جانور کی موت کے جہنم میں جا رہا ہے، معمولی مت سمجھو. کسی عمل کو ہم کبھی بھی کیا ہے چھوٹا سمجھ کے نہیں چھوڑنا چاہیے. ہر بار کوشش کرے، ہو سکتا ہے چھوٹا عمل اللہ مغفرت کا ذریعہ بنا، یہ تھوڑا سا صدقہ شاید ذریعہ بن جائے، یہ تھوڑا سا معاملہ. بڑے بڑے اعمال ہو سکتا ہے ایک طرف لے جائے، چھوٹا عمل ہی مجھے جنت کی طرف لے جانے والا بن جائے. تو اللہ نے اس سورت کا جو کنکلوژن ہے، تھوڑا بھی اگر کسی نے خیر کیا ہوگا تو دیکھ لیں گا، اور تھوڑا بھی اگر شر کیا ہوگا تو دیکھ لیں گا. اگر اس بات کو ہم سمجھ جائیں انشاءاللہ تو ہماری زندگی بدلنے کے لیے 2 آیتیں بالکل کافی ہے. کہ اب ہر چیز سے پہلے سوچنا ہے، ذرہ برابر بھی نام عمل میں آنے والا ہے تو اب لکھانا ہے اپنے کو ہی، اور ذرہ برابر گناہ بھی آنے والا ہے تو یہ اپنے کو نکھانا نہیں ہے. اگر ہو گیا ہے تو وائپ آؤٹ کرانا ہے، مٹانا ہے فرشتوں کا. وہ کیسا؟ ان الحسنات یذہبن السیئات، نیکیاں کرو، نیکیاں گناہوں کو مٹا دیتی ہے. سمجھ رہا بات؟ نیکیاں گناہوں کو مٹا دیتی ہے. عمر ابن خطاب رضی اللہ عنہ مسجد نبوی موجود ہے، ایک شخص بھاگا آیا، بھاگتے ہوئے آیا، کسی نماز کے وقت، روایت میں الفاظ نہیں ہے اور کچھ میں ہے، میں بھول رہا ہوں وہ کیا ہے. بھاگتے آیا اور کہا کہ میں تو ہلاک ہو گیا، برباد ہو گیا. عمر ابن خطاب رضی اللہ عنہ نے کہا کیا ہوا، کیا ہلاک ہو گیا، کیا برباد ہو گیا، کیا ہو گیا معاملہ، ٹھیک. تو کہا میں ایک خاتون کے پاس گیا، ایک عورت کے پاس گیا، میں نے زنا چھوڑ کے سب کچھ کر لیا اس کے ساتھ، اب میری کیا سزا ہے. تو کہا یہ تیرے اور تیرے رب کے بیچ کا معاملہ ہے، ڈسکلوز کیوں کر رہا ہے، توبہ کر لے. وہ نہیں مانا، وہیں رکا رہا. پھر نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس گیا، کہا کہ میں نے ایک عورت سے زنا چھوڑ کے سب کچھ کر لیا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم خاموش رہے. پھر وہیں رہا. پھر اگلی نماز میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم پھر آگے کھڑے ہو گیا، کہا میں نے ایسا کیا، سزا سناؤ اس کی، پنشمنٹ چاہیے مجھے اس کی، مجھے گناہ وائپ آؤٹ کرنا، مٹانا ہے. آپ پھر خاموش رہے، کوئی جواب نہیں دیا. پھر اگلی نماز تک پھر رکا رہا. سب نے کہا کہ تیرے رب کے بیچ گناہ، معافی مانگ. کھڑا رہا. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا
تو آیا میرے پاس، تو نے وضو کیا، تو نے نمازیں پڑھی ہمارے ساتھ، انشاءاللہ یہ نمازیں وغیرہ اس گناہ کے معافی کے لیے کافی ہو جائیں گی. سمجھ رہے؟ اس لیے کہ حسنات تو کر رہا ہے نا اس گناہ کے بعد، تو وہ کیا کرتے ہیں؟ سیئات، گناہوں کو مٹا دیتے ہیں. سمجھ رہے آپ بات؟ ایسا بہت ساری بار ہوتا ہے، لیکن یقیناً یہ روایتیں ہمارے لیے دلیل نہیں ہے گناہ کرنے کی کہ ہم وہ گناہ کریں اور پھر نماز پڑھ لیں. یہ ہو جائے تو اس کا حل دیا جا رہا ہے، اور یہ مفہوم تھا حدیث کا جو میں نے آپ کے سامنے رکھا. صحابہ کہہ رہے چلے جا، آپ سے نہیں کہہ رہے نا کچھ تو چلے جا، نہیں ہوں گی سزا. نہیں، رکے رہے، اڑے رہے. وہ سمجھ رہے آپ؟ تو گناہ انہوں نے کیا تھا، وہ نہیں چاہتے تھے گناہ میرے ساتھ ہمیشہ کے لیے رہے، اس کو مٹانا چاہتے تھے. طریقہ اس لیے میں نے کہا نماز، وضو وغیرہ بھی ہمارے گناہوں کو معاف کرتے ہیں. ٹھیک ہے؟ تو کسی گناہ کو ہم معمولی سمجھ کے نہ کریں، اور کسی نیکی کو معمولی سمجھ کے ہم نہ چھوڑیں. اگر یہ ہم سمجھ جائے تو زندگی انشاءاللہ ہماری بدل سکتی ہے. ہر چیز کے کرنے سے پہلے ہم سوچ سکتے ہیں کہ ذرہ بھی نام اعمال میں لکھا جانے والا ہے. جیسا جو لوگ اب تو گورنمنٹ جاب نہیں ہوتی ہے، لیکن گورنمنٹ جاب پر تھے اور ان کی وہ گڈ بکس بنتی تھی نا، کتابیں بنتی تھی، ان کا بڑا باس لکھتا تھا بہت اچھے اسسٹنٹ ہے میرے، یہ بولتا ہاں بس اپنا تو آگے کا پروموشن کا معاملہ طے ہو گیا. اور وہ لکھ کے چلے جائے بہت ہی ناکارہ، نااہل، نالائق، فلاں فلاں، تو پھر اس کو دعوتیں دو، چاپلوسی. پہلے بول دیتا تھا لکھنے والا ہوں میں، تو پھر دعوتیں دو، چاپلوسی کرو، فلاں کرو. اس کے بعد بھی کچھ تو بھی غلط لکھ کے جاتا تھا. وہ ریکارڈ بک آپ کے لائف ٹائم کی اچیومنٹ پر، آپ کے پینشن پر، آپ کی سروس پر پورا ایفرٹ کرتے ہیں، ہے نا؟ تو اسی طرح نام اعمال بھی تیار ہو رہا ہے. فرق یہ کہ ہم اس کو دیکھ نہیں سکتے ہیں، لیکن تیار ہو رہا ہے. تو میں بھی چاہوں گا میرے گڈ بکس پورا، میرا ہر چیز، میرا نام اچھی کتابوں میں سے لکھا ہو. ہم اس کو مٹا سکتے اپنے گناہوں کو. تو ہر کام کرنے سے پہلے یہ سوچیے کہیں یہ چھوٹا گناہ ہے لیکن کہیں اس میں تو نہیں آ رہا ہے کہ میں چھوٹا سمجھ کے کر رہا ہوں، اس لیے کہ پھر اس میں بڑے کی طرف جا سکتا ہوں، اور کسی نیکی کو میں چھوٹا سمجھ کے نہ کروں. انشاءاللہ اگر ہم یہ کریں گے تو ہم حقیقت میں یاد رکھیں دین اور اسلام کے پیغام کو سمجھیں گے. وہ یہی ہے کہ کسی چیز کو ہم چھوٹا سمجھ کے عمل کو نہ چھوڑیں کبھی، اور کسی گناہ کو چھوٹا سمجھ کے ہم نہ کریں. یہ چند